الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. اسلام يديني بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر خیر چل رہا تھا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا اور ان کی زندگی کے کچھ حالات اور واقعات کا، لیکن کچھ احباب سے یہ بات سننے میں آئی ہے کہ شاید یہ سلسلہ کچھ طویل ہو چکا ہے، اس لیے میری گزارش ہوگی آپ سے یا جو لوگ بھی اس مسجد میں جمعہ کی نماز کے لیے آتے ہیں، یا گستاخانہ لہجے میں میں یہ کہوں کہ جو اصل بات مجھے کہنی تھی اور جس جانب اس قوم اس ملت کی رہنمائی مجھے کرنی تھی اس امام کی زندگی کی حالات کی روشنی میں، وہ بات اب تک شروع ہی نہیں ہو سکی ہے. اس لیے اجلت کرتے ہوئے یہ کوشش میں کروں گا کہ وہ بات آج ہی سے میں شروع کر سکوں، اور آپ آنے والے چند خطبے اس امام کی زندگی سے متعلق اور برداشت فرمائیں. اصل بات یہ ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی حج اور عمرہ ادا کرنے کے لیے، خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت سے سعادت حاصل کرنے کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، لیکن وہاں جانے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ چونکہ ہمارے ملک کی اکثریت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے عقیدت رکھتی ہے، ان کے مسلک پر چلتی ہے اور ان کی تقلید کرتی ہے، وہاں جانے کے بعد ان افراد کی اکثریت وہاں کے یا حرمین شریفین کے جو ائمہ ہیں ان کے پیچھے نماز نہیں ادا کرتی ہے، یا با جماعت نماز نہیں پڑھتی ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ چونکہ وہاں کا امام ہمارے مسلک کا نہیں ہے. تو میرا سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ کیا کسی امام نے یہ فتویٰ دیا ہے، یہ بات کہی ہے؟ امام احمد ابن حنبل نے اپنے متبعین کو، اپنے پیروکاروں کو یہ فتویٰ دیا ہے
کہ اگر آپ کے مسلک کا کوئی امام نہ ہو تو اس کے پیچھے نماز نہ پڑھنا، یا امام شافعی نے اپنے متبعین کو یہ تلقین فرمائی ہے کہ اگر آپ کے مسلک کا امام نہیں ہے تو اس کے پیچھے نماز نہ پڑھنا، یا امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنے پیروکاروں سے یہ بات فرمائی ہے کہ اگر میرے مسلک کا کوئی امام نہیں ہے تو اس کے پیچھے نماز ادا نہ کرنا، یا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی کتابیں موجود ہیں اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگردوں کی کتابیں موجود ہیں، کیا کسی کتاب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے یا فتویٰ موجود ہے کہ اگر آپ کے مسلک کا امام نہیں ہے تو اس کے پیچھے نماز ادا نہ کرنا، اور وہ بھی حرمین شریفین میں؟ دنیا کی افضل ترین جو مسجد کہی جا سکتی ہے اور ہے، اس مسجد کے اندر اور اس کے بعد دوسری مسجد جس کے بے شمار فضائل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہو، کیا کسی امام کا کوئی ایسا فتویٰ ہے کہ ایک دوسرے کے مسلک کے پیچھے نماز ادا نہ کرنا؟ ایک تو یہ بات ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا ان چاروں ائمہ میں سے کسی نے یہ بات کہی ہے کہ میں نے جو کچھ فرما دیا ہے، جو کچھ کہہ دیا ہے، وہ حرف آخر ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے، اس سے کوئی رجوع نہیں کر سکتا ہے، اس سے کوئی ذرہ برابر ہٹ نہیں سکتا ہے؟ کیا کسی امام نے اپنی زندگی میں اپنے شاگردوں سے یہ بات کہی ہے یا فرمایا ہے؟ یہ دو بنیادی سوال ہیں، لیکن پہلے سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو فقہ کے چار بڑے امام ہیں، ویسے فقہ کے ائمہ تو اور بھی ہیں، امام سفیان ثوری بھی فقہ کے بڑے عالم تھے، امام اوزاعی بھی فقہ کے بڑے عالم تھے، لیث ابن سعد بھی فقہ کے بڑے عالم تھے، اور بھی ائمہ ہیں فقہ کے، لیکن چار ائمہ جن کا نام میں نے ذکر کیا ہے، مسلمانوں کی اکثریت ان کے فقہی مسلک پر چلتی ہے، تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ان چاروں ائمہ کے آپس میں تعلقات کیا تھے، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا کوئی تعلق تھا یا نہیں تھا؟ اگر ہم ان ائمہ کی سیرت کا مطالعہ کریں گے اور غور فرمائیں گے تو ان چاروں ائمہ میں سے کوئی بھی امام ایسا نہیں ہے جس کا آپس میں ایک دوسرے سے یا تو علمی تعلق نہ رہا ہو یا ذاتی اور شخصی تعلق نہ رہا ہو. ان ائمہ کے درمیان بہت ہی بہترین تعلقات تھے، خوشگوار تعلقات تھے. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہمارے تعلقات آپس میں خوشگوار کیوں نہیں ہو سکتے؟ اگر ہم واقعی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں تو جو تعلقات امام ابو حنیفہ کے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے تھے، یا امام مالک کے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے جو تعلقات تھے، تو آخر ہم کیوں ایسے تعلقات آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا صرف زبانی دعویٰ ہے کہ ہم امام ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہیں اور ان کو مانتے ہیں. آئیے میرے سامنے ان چاروں مسلکوں کے درمیان جو چیز قدر مشترک ہے اور جس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کر سکتا ہے، فقہ کی اصول کی ساری کتابوں میں یہ بات ذکر کی جاتی ہے کہ چاروں جو مسلک ہیں اس اہل سنت والجماعت کے فقہی مسلک ہیں. سارے لوگ اللہ کی کتاب کو مصدر مانتے ہیں، ماخذ مانتے ہیں، چاروں ائمہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے دوسرا مصدر ماخذ سنت رسول ہے،
دینی مسائل کا تیسرا مصدر و ماخذ اجماع امت ہے اور چوتھا ماخذ قیاس ہے. فی الجملہ یہ سارے ائمہ اس بات کو مانتے ہیں, یہ سارے لوگ مشترک ہیں, اگرچہ عملی شکل میں یا کچھ جزئیات میں اختلاف پایا جاتا ہے, لیکن بنیادی طور سے سارے لوگ یہ چار بنیادی دین اور شریعت کے مصدر ہیں, ماخذ ہیں, ان کو تسلیم کرتے ہیں. تو پھر آپس میں اس قدر نفرت کیوں ہے, اس قدر بغض کیوں ہے, اس قدر عداوت کیوں ہے, اور اتنی عداوت, اتنی عداوت. اگر کوئی دوسرے مسلک کا شخص مسجد تعمیر کرنا چاہتا ہے تو دوسرے مسلک والا اس مسجد کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمیں غیروں سے شکایت ہم کرتے ہیں, شکوہ کرتے ہیں, ہماری مسجدیں گرا دیتے ہیں, دشمنان اسلام ان کو کہتے ہیں. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ مسلمان مسلمانوں کی مسجد گرا دیتے ہیں اور گرائی گئی ہیں آپ کے اسی ہندوستان میں, مسلمان مسلمانوں کی مسجدیں گرا رہے ہیں, ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں. مجھے فرمایا کہ یہ کون سا مسلک ہے. امام ابو حنیفہ کا مسلک ہے, کیا امام صاحب نے کسی مسلمان کی مسجد کو گرانے کا فتویٰ صادر فرمایا ہے؟ امام ابو یوسف کا مسلک ہے, امام محمد کا مسلک ہے کیا یہ کہ دوسرا فریق مسجد بنانے جا رہا ہے تو اس کی مسجد کو گرا دیا جائے یا رکاوٹیں کھڑی کی جائیں, حکومت کے کارندوں سے شکایتیں درج کرائی جائیں اس مسجد کے خلاف؟ یہ کس کا مسلک ہے؟ آئیے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک کے درمیان کس طرح کے تعلقات تھے, میں وہ ذکر کرنا چاہتا ہوں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ پہلے امام ہیں اور امام مالک سے 13 سال بڑے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش سن 80 ہجری میں ہوئی ہے اور وفات 150 ہجری میں ہوئی ہے. امام مالک کی پیدائش 93 ہجری میں ہوئی اور وفات 179 ہجری میں ہوئی ہے. 13 سال کا فرق ہے دونوں کی عمر میں. ان کے آپس کے تعلقات کیسے تھے؟ ملاقات ہوتی تھی تو کیا, کیسے ملاقات ہوتی تھی؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت لکھنے والوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کثرت سے حج کیا کرتے تھے, اور بعض روایات میں مبالغہ پایا جاتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً اپنی زندگی میں 55 حج کیے ہیں. مشہور عالم دین ہیں جنہوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت لکھی ہے, محمد ابو زہرہ. محمد ابو زہرہ کہتے ہیں کہ ولا یخلو من مبالغت. بہرحال یہ جو روایت ہے, یہ جو بات ذکر کی جاتی ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 55 حج کیے ہیں, اس میں کچھ مبالغہ پایا جاتا ہے, لیکن بہرحال ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کثرت سے حج کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, اور آگے ذکر کرتے ہیں, وہو فی حج ہی یذہب الی مالک. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حج کرنے جایا کرتے تھے, مکہ جاتے تھے اور ظاہر سی بات ہے مدینہ بھی جاتے رہے ہوں گے. تو کہتے ہیں کہ وہ فی حج ہی یذہب الی مالک. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حج کے موقع سے امام مالک کے پاس جایا کرتے تھے, اور کیا کرتے تھے؟ وہ یذاکرہ الفقہ, اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے فقہی مسائل کا مذاکرہ کیا کرتے تھے. فقہی مسائل کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا کرتے تھے. امام مالک کا طریقہ استدلال اور مسائل کو اخذ کرنے کی, استنباط کرنے کی کیفیت, اس کا طریقہ مختلف تھا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ استدلال امام مالک سے بالکل مختلف تھا, لیکن اس کے باوجود دونوں لوگوں کی ملاقات ہوا کرتی تھی اور دینی مسائل میں ایک دوسرے سے استفادہ کرنے کی کوشش کرتے تھے, اور بعض حالات میں یہ بھی ذکر کیا گیا کہ دونوں کے درمیان
مناظرہ بھی ہوا ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام مالک کے درمیان. تو آپ تصور کیجئے کہ دونوں ایک دوسرے سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیا کرتے تھے. یہ آپس کا ان کا اپنا رشتہ اور تعلق تھا، علمی تعلق اور شخصی تعلق تھا. لیکن ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہم تو دوسرے مکتب فکر والے کی سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. دسیوں فتوے جڑ دیے جاتے ہیں، لگا دیے جاتے ہیں کہ فلاں مسلک والے کی بات سننی ہی نہیں ہے. صرف اپنے مسلک پر کان اور آنکھ بند کر کے جمے رہو، ڈٹے رہو، کسی کی بات نہیں سننی ہے. آئیے دوسری چیز، امام مالک اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے، دونوں کے تعلقات کس طریقے سے تھے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ذکر فرماتے ہیں. یہ امام شافعی کس کے شاگرد ہیں؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں یہ امام شافعی. اور ایک واسطے سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بھی شاگرد ہیں، محمد ابن الحسن امام شافعی کے استاذ ہوتے ہیں. یہ رشتہ اور یہ تعلق ہی ائمہ کے درمیان ہے اور اتنی قربت پائی جاتی ہے. لیکن ان کے جو ماننے والے ہیں ان کا حال کیا ہے؟ جیسے جنگلی جانور بھڑکتے ہیں ایک دوسرے کے سے ملنے کے لیے، ایک دوسرے انسانوں کو دیکھ کر، یہی حال ہمارا ہے. ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے انسان نہیں بلکہ مسلمان بنایا ہے اور ان ائمہ مجتہدین کا پیروکار بنایا ہے. تو آخر یہ بغض، یہ نفرت، یہ عداوت ہمارے درمیان اور مسلمانوں کے درمیان یہ گروہ بندیاں کب تک رہیں گی؟ ہم اس لیے اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار ہیں. آئیے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، قیل لمالک، امام مالک سے کہا گیا، حل رائت ابا حنیفہ، کہ کیا آپ نے ابو حنیفہ کو دیکھا ہے؟ قال نعم، امام مالک کہتے ہیں کہ ہاں دیکھا ہے. کیسے دیکھا ہے اور آپ کی ملاقات کیسی رہی ہے امام ابو حنیفہ سے؟ کہتے ہیں، رائت رجلا لو کلمک فی ہذہ الساریہ ان یجعل ذهبا لقام بحجتہ. امام ذہبی نے سیر اعلام النبلہ میں اس حادثے کو ذکر کیا ہے. کیا کہا ہے؟ امام مالک کہتے ہیں امام ابو حنیفہ کے تعلق سے کہ اگر یہ شخص مسجد کے کسی ستون کے سلسلے میں، جو پتھر کا ستون ہے، اگر وہ یہ ثابت کرنا چاہتا کہ یہ پتھر کا نہیں ہے، سونے کا ہے یہ، یا لکڑی کا نہیں، یہ ستون سونے کا ہے، تب بھی وہ اپنی دلیل اور حجت قائم کر دیتا. اس قدر قوت استدلال کے مالک تھے کون؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. اور ان کی شان میں یا ان کی صلاحیت کے اعتراف میں یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں. تو کیا دونوں کے درمیان کوئی عداوت تھی، کوئی دشمنی تھی؟ کوئی عداوت نہیں، کوئی دشمنی نہیں. ایک دوسرے کے اندر اللہ رب العزت نے جو صلاحیت رکھی ہے اور جو امتیازی خوبی کسی نے اللہ کو عطا فرمائی ہے، ہر ایک دوسرے کے لیے تعریف کیا کرتے تھے. تو یہ تعلقات تھے کس کے درمیان؟ امام ابو حنیفہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان. لیکن یہ تعلقات خاص تعلقات تھے. عام مجلسوں میں یا مسجد میں یہ ملاقات امام ابو حنیفہ امام مالک کے درمیان نہیں ہوا کرتی تھی، یہ خاص ملاقات امام ابو حنیفہ امام مالک کے درمیان ہوا کرتی تھی. تو اگر جس کی آپ تقلید کرتے ہیں، جو آپ کا مقتدا ہے، جو آپ کا امام ہے، وہ دوسرے امام سے مل سکتا ہے، مصافحہ کر سکتا ہے، ملاقات کر سکتا ہے، دینی مسائل میں تبادلہ خیال کر سکتا ہے، تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ ہم آپس میں کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ آپس میں ایک دوسرے سے تبادلہ خیال کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟
ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں. آئیے اس کے بعد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہ ایک شاگرد ہے امام محمد ابن الحسن الشیبانی, اور یہ وہ شاگرد ہے جنہوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ کو اور ان کے مسائل کو دل و جان سے سمجھا ہے اور دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک کو ہر طرح سے فروغ دیا ہے. تو یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے خاص شاگرد ہیں محمد ابن الحسن الشیبانی, اور یہ استاذ ہے جس کے میں نے ذکر کیا, یہ امام شافعی کے استاذ ہیں. آئیے محمد ابن الحسن جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے خاص شاگرد ہیں, ان کے بارے میں امام شافعی فرماتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ قال محمد ابن الحسن اقمت على باب مالک ثلاث سنین. محمد ابن الحسن کہتے ہیں کہ میں نے امام مالک کی چوکھٹ پر 3 سال گزارے. کون کہہ رہا ہے؟ محمد ابن الحسن جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے خاص شاگرد ہے کہتے ہیں امام مالک کی چوکھٹ پر میں نے 3 سال گزارے. کیا کیا ہے 3 سال؟ امام مالک سے علم حاصل کیا ہے, علم فقہ اور علم حدیث حاصل کیا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں وَسَمِعْتُ مِنْهُ لَفْظًا سَبْعَ مِئَةِ حَدِيثٍ وَنَيِّفًا, اور میں نے امام مالک کے منہ سے براہ راست 700 سے زیادہ حدیثیں سنی ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے خاص شاگرد تھے اور خاص مکتب فکر تھا ان کا, لیکن اس کے باوجود امام مالک سے علم حاصل کیا ہے, ان سے فائدہ اٹھایا ہے, ان کی شاگردی اختیار کی ہے. تو آخر ہمارے اور آپ کے درمیان اتنی دوریاں کیوں ہیں, اتنی نفرت کیوں ہے؟ اگر آپ کا مقتدی اور آپ کا امام اپنے مخالف مکتب فکر کے شخص سے علم حاصل کرتا ہے کر سکتا ہے, تو ہم اور آپ کیوں نہیں حاصل کر سکتے؟ اور آئیے اس کے بعد امام شافعی کہتے ہیں کانا محمد ابن الحسن اذا حدثه من مالک. محمد ابن حسن جب امام مالک سے حدیث بیان کیا کرتے تھے تو کیا ہوتا تھا؟ امتلا منزله وكثروا حتى يزيق بهم الموضع. ایک دن مقرر تھا حدیث بیان کرنے کے لیے, محمد ابن حسن کیا کہ امام مالک سے روایت کریں گے. تو جس دن امام مالک سے حدیث بیان کرتے تھے اس دن محمد ابن حسن کا گھر بھر جایا کرتا تھا, اور اتنا تنگ ہو جاتا تھا کہ اس میں بیٹھنے کی جگہ باقی نہیں رہتی تھی. حالانکہ اہل عراق ان کی اکثریت امام ابو حنیفہ کی عقیدت مند تھی, ان کے پیروکار تھے, لیکن اس کے باوجود امام مالک سے جب حدیث بیان کی جاتی تھی تو شوق کے ساتھ رغبت کے ساتھ سننے کے لیے آیا کرتے تھے کہ امام مالک مدینے کے جو امام ہیں ان سے حدیث بیان کی جائے گی. آئیے اس کے بعد کہتے ہیں کہ وَإِذَا حَدَّثَ عَنْ غَيْرِ مَالِكِ, اور محمد ابن حسن جب مالک امام مالک کے علاوہ کسی اور سے حدیث بیان کرتے تھے تو کیا ہوتا تھا؟ لَمْ يَأْتِهِ إِلَّا الْيَسِيرُ, بہت کم لوگ درس میں یا حدیث سننے کے لیے حاضر ہوا کرتے تھے. اس لیے محمد ابن الحسن اپنے ہم مسلک لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ اپنے ہم مسلک لوگوں کے لیے تم سے برا انسان میں نے کسی کو نہیں دیکھا ہے, کہ جب تمہارے ہم مسلک ہم مشرب لوگوں سے میں حدیث بیان کرتا ہوں تو تم حاضر نہیں ہوتے ہو. یعنی امام ابو حنیفہ اور ان سے متعلقین جو لوگ ہیں ان سے جب حدیث بیان کرتا ہوں تو تم حاضر نہیں ہوتے ہو, لیکن امام مالک سے جب میں حدیث بیان کرتا ہوں تو حدیث رسول سننے کے لیے تم ٹوٹ پڑتے ہو. تو آپ تصور کیجئے. اس کے بعد کہتے ہیں وَإِذَا حَدَّثْتُكُمْ عَنْ أَصْحَابِكُمْ إِنَّمَا تَأْتُونَ كَارِهِينَ,
اور جب میں تمہارے ہم مسلک لوگوں سے حدیث بیان کرتا ہوں تو تم آتے تو ہو لیکن خوشی سے نہیں آتے ہو. تو یہ تعلقات ہیں کس کے؟ امام ابو حنیفہ کے خاص شاگرد اور ایک دوسرے مسلک کے امام ہیں امام مالک رحمت اللہ علیہ، ان کے درمیان یہ تعلقات ہیں، استاد اور شاگردی کا ہی رشتہ ہے. آئیے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ایک اور شاگرد ہیں اور بہت ہی پائے کے شاگرد ہیں جن کا نام ہے ابو یوسف، اور ان کے سلسلے میں آتا ہے کہ سب سے پہلے جن کو قاضی القضات کا لقب عنایت کیا گیا یہ وہ شخصیت ہے جنہیں چیف جسٹس ہونے کا شرف حاصل ہے، یہ لقب ان کو سب سے پہلے عطا کیا گیا ہے، یہ قاضی تھے اسلامی حکومت کے، ابو یوسف رحمت اللہ علیہ. آئیے ان کے بارے میں ابن تیمیہ نے ذکر کیا ہے، کہتے ہیں کہ ابو یوسف جب امام مالک کے پاس گئے اور ابو یوسف کی امام مالک سے ملاقات ہوتی ہے کیا ہوتا ہے؟ وَسَأَلَهُ فِي هَذِهِ الْمَسَائِلِ، اور امام مالک سے ابو یوسف نے کچھ دینی اور فقہی مسائل کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا کہ یہ مسائل کیسے ہیں یا آپ کے پاس ان مسائل کی دلیل اور حجت کیا ہے. امام مالک سے استفسار کیا، کس نے؟ ابو یوسف نے. اجابہ مالک بنقل اہل المدینہ المتواتر، تو امام مالک نے اہل مدینہ سے تواتر کے ساتھ صحابہ کے جو اقوال منقول ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں منقول ہیں، ان حدیث اور اقوال صحابہ کی روشنی میں جواب فرمایا، ابو یوسف کو جواب دیا. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ رجع ابو یوسف الى قولہ، ابو یوسف نے امام مالک کی بات مان لی، قبول کر لی، حالانکہ یہ بات امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے فتوے کے خلاف تھی یا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی فقہ کے خلاف تھی یہ بات، لیکن ابو یوسف نے امام مالک کی یہ بات قبول فرما لی کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کی دلیل اور حجت صحیح ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں ابو یوسف کہتے ہیں لو رأى صاحبی، اگر میرے ساتھی نے یا میرے شیخ نے یہ احادیث جو اقوال آپ نے ذکر کیے صحابہ کی، یہ احادیث دیکھی ہوتی تو کہتے ہیں کہ جس طریقے سے میں نے رجوع کر لیا ہے تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بھی رجوع فرما لیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ حدیثیں جن کے ذریعے سے امام مالک نے استدلال کیا ہے وہ حدیثیں امام ابو حنیفہ تک نہیں پہنچی تھی اور ان کے سامنے مسائل تھے، انہوں نے اجتہاد کر کے فتویٰ دے دیا، لیکن یہ ہے کہ ابو یوسف کے سامنے جب وہ حدیثیں آ گئیں تو ابو یوسف نے کیا کیا ہے؟ اپنا مسلک چھوڑا کہ نہیں چھوڑا؟ اپنے امام کا، اپنے شیخ کا، اپنے استاذ کا مسلک چھوڑ دیا اور امام مالک کا مسلک اور ان کی دلیل اختیار کر لی. سوال یہ ہے کہ اگر آپ کا امام، آپ کا مقتدا دینی اور شرعی مسائل میں رجوع کر سکتا ہے تو آپ اس کی تقلید کرتے ہیں، آپ اس کی اتباع کرتے ہیں، تو آپ رجوع کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں؟ لیکن مصیبت یہ ہے آج لوگ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے امام تھے تو ان سے یہ حدیثیں کیسے غائب ہو گئیں، ان تک یہ حدیثیں کیسے نہیں پہنچی ہوں گی، اس طرح کا عذر تلاش کرتے ہیں. تو اگر آپ کا امام اپنے مخالف کی بات کو قبول کرتے ہوئے اپنے مسلک سے رجوع کر سکتا ہے تو ان کے ماننے والے بدرجہ اولا رجوع کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے،
اور ائمہ کی جو واضح تعلیمات ہے اور ائمہ کے جو آپس کے تعلقات ہیں, اللہ رب العزت ہمیں بھی اسی طرح کے تعلقات کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.